مہمان کو فجر کے لیے اٹھانا، گھر میں کوئی مہمان آتے ہیں اور ان کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ وہ فجر کی نماز نہیں پڑھتے، تو ان کو نماز کے لیے اٹھانا چاہیے یا نہیں؟ اگر نہیں اٹھایا جائے تو ہم پر کوئی گناہ تو نہیں ہوگا؟ انیس خان انڈیا سے، ان کو اٹھائیں آپ، بے شک وہ نہیں پڑھتے لیکن آپ اپنا فرض ایک دفعہ ادا کر لیں، ان کو جھنجھوڑیں اور بولیں بھائی نماز کا ٹائم ہو گیا ہے، اب اٹھ جائیں تو اچھی بات ہے، نہیں اٹھتے تو پڑھا رہنے دیں ان کو بالکل ہی، اگر آپ چھوڑ دیں گے نا تو آپ کے گھر میں بھی اس سے نحوست آئے گی، ایک بے نمازی پن کا ماحول بنتا ہے، تو اپنا فرض ادا کر لیں آپ، تو ان کو نماز تو ایسی چیز ہے نا اسلام میں، شرک کے بعد سب سے بڑا جرم نماز کا قضا کرنا ہے، تو اتنا تو فرض بنتا ہے نا کہ ایک دفعہ انسان منہ سے بول دے، تاکہ ان کو یہ تو احساس ہو کہ میزبان کو ہمارے اس عمل سے تکلیف ہو رہی ہے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے، تھوڑا سا تو ان کو احساس ہوگا نا.